میں تین دفعہ چار دفعہ کہہ چکا ہوں کہ آپ مختصر کریں اور ٹائم ان کا پورا ہو گیا ہے. اپوزیشن اور حکومت نے ٹائم طے کیا ہے 10 منٹ کا ہر ایک کو بولنے کا, 20 منٹ سے زیادہ وہ بول چکے ہیں. جناب پرویز کٹک صاحب, یہ کم سے کم یہ اپنے کرتوتوں پر بھی نظر ڈالیں, انہوں نے کیا کی ہے. اب جواب تو سن لو نا, ہمت ہمت ہے تو سنو نا. ایوان کے تقدس کا خیال رکھیں, برائے کرم اپنی اپنی نشست پر بیٹھ جائیں اور توجہ سے سنیں. اور کوئی سینسیبل بات تو کرو. ان کو تین دفعہ وائنڈ اپ کا کہا, وہ نہیں کر رہے تو میں کیا کر سکتا ہوں جی. آپ کو اسپیکر صاحب, یہ نیشنل اسمبلی ہے. پرویز کٹک صاحب, آپ بات جاری رکھیں. یار تمہارے کیا زور ہے یار, آپ برائے مہربانی بیٹھ جائیں. ایوان کے تقدس کا خیال رکھیں, اپنی اپنی نشست پر بیٹھ جائیں. میں نے ان کو ٹائم دیا, انہوں نے بات نہیں کی. اس فیصلہ اسپیکر نے کرنا ہے, آپ کون ہیں؟ اسپیکر نے فیصلہ کرنا ہے, آپ کون ہوتے ہیں؟ آپ برائے مہربانی بیٹھ جائیں, اپنی اپنی نشست پر تشریف رکھیں. آپ بیٹھ جائیں, اپنی اپنی نشست پر برائے مہربانی بیٹھ جائیں. ہر ایک کو موقع مل رہا ہے, ہر ایک کو بجٹ پر سفارشات کا اپنی اپنی تقریر میں موقع دے رہے ہیں جی. کوئی سینسیبل بات کرے تو وائنڈ اپ کریں نا, ایم ای فضول لگا ہوا ہے. ان کو میں تین چار دفعہ موقع دے چکا ہوں جی, 20 منٹ سے زیادہ انہوں نے تقریر کی ہے. جناب پرویز کٹک صاحب, آپ اپنی بات جاری رکھیں. دیکھیں اگر ان کو 20 منٹ سے زیادہ موقع دیا ہے تقریر کا اور ہمیشہ ان کو دیا ہے. تین دفعہ ان کو میں نے مخاطب ہو کے کہا ہے کہ آپ اس کو مختصر کریں. آپ نے خود حکومت کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے ان کو کہا ہے کہ 10-10 منٹ کا ہر ایک کو موقع دینا ہے. 10 منٹ سے زیادہ ان کو موقع دیا گیا. جی پرویز کٹک صاحب, جاری رکھیں اپنی بات. چلو دے دو یار, موقع دے دیں, دے دیں. چلو چلو.